معروف پاکستانی اداکارہ منشا پاشا اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جبران ناصر کی ریسنٹلی منگنی ہوئی۔ منشا پاشا نے منگنی کی خوبصورت تصاویر اپنے سوشل میڈیا پر فینز کے ساتھ شیئر کیں۔ عوام کی جانب سے دونوں کی جوڑی کو بے حد پسند کیا جا رہا ہے۔ مزید ڈیٹیلز جاننے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل کے آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ منگنی کی تقریب میں منشا پاشا پنک لہنگے چولی میں بے حد خوبصورت لگ رہی تھی اور ان کی خوبصورتی کو ان کی سلور جیولری اور لائٹ میک اپ نے مزید چار چاند لگا دیے۔ اداکارہ منشا پاشا سے نظریں ہٹانا مشکل تھا کہ ساتھ بیٹھے جبران ناصر، جن نے سفید کرتا شلوار کے ساتھ ڈبل اجرک پہنی، جس میں ان کی شخصیت مزید نکھر کر سامنے آ رہی تھی۔ دونوں نے خوبصورت روایتی لباس پہن کر اپنے کلچر کو بہترین طریقے سے پریزنٹ کیا۔ نو ڈاؤٹ دونوں کا کپل بے انتہا خوبصورت لگ رہا تھا۔ دونوں کے چہرے کی مسکراہٹ نے فنکشن کی رونق کو دوبالا کر دیا۔ منگنی کی تقریب کراچی میں ہوئی۔ خاندان کے افراد اور چند دوستوں کے علاوہ مشہور اداکار جنید خان، مریم نفیس، فائزہ سلیم اور زہلے سرحدی نے بھی اس تقریب میں شرکت کی۔ باوثوق ذرائع سے اس خبر کی تصدیق بھی کر دی گئی ہے کہ منشا پاشا اور جبران ناصر 2020 کے شروع میں ہی شادی کا فیصلہ بھی کر چکے ہیں۔ اب اگر جبران ناصر کے کریئر پر نظر ڈالیں تو وہ وکیل اور پولیٹیشین ہونے کے ساتھ ساتھ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ بھی ہیں۔ جبران ناصر قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر الیکشن بھی لڑ چکے ہیں۔ قومی اسمبلی میں ان نے صدر پاکستان عارف علوی کے مقابلے میں الیکشن لڑا مگر کامیاب نہ ہو سکے۔ منگنی کی خبر ریسنٹلی مداحوں کے ساتھ شیئر کی گئی جب منشا پاشا نے اپنی منگنی کا دعوتی کارڈ مداحوں کے ساتھ سوشل میڈیا پر شیئر کیا، جبکہ اس سے پہلے ان کے ریلیشن شپ کی افواہ مداحوں تک تب پہنچی جب منشا پاشا اور جبران ناصر نے ایک سال پہلے کسی دوست کی شادی میں ایک ساتھ خوبصورت ڈانس کیا، مگر اس کے بعد بھی اس ریلیشن کو ایکسپوز نہ کیا گیا۔ خیر، دونوں کی جوڑی بے انتہا خوبصورت ہے۔ آپ کو ان کی جوڑی کیسی لگی؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔